हेलो माहौजानिया के EP 15, 16 व्हाटएवर आपका स्वागत। मैं भी परेशान थी कि इतने कॉन्फिडेंस से कैसे याद है कौन सी EP है। तो हम इस दफ़ा हमने कुछ नहीं कहा माहो को, क्योंकि उसने पिछला एपिसोड मिस करवा दिया। अगली दफ़ा से पब्लिक नेमिंग एंड शेमिंग होगी। और क्या पब्लिक नेमिंग शेमिंग करनी है? मैंने ट्वीट की थी कि मेरे घर में मेरा स्टाफ छुट्टी पे चला गया शादी पर और मुझे बर्तन मांजने थे। ठीक है, अभी भी मैं बर्तन ही मांज कर आई हूँ। मतलब आप खुद बताएं कि क्या ये वैलिड एक्सक्यूज नहीं है मेरे शो ना करने का? हाँ नहीं, लेकिन फिर भी वही बात है ना कि जो मल्टीटास्किंग होनी चाहिए बंदे में। मतलब बंदा एक वक्त में च्युइंगम भी चबा सके और पैदल भी चल सके। मैं हो ना अपना हाथ से कार छोड़ के नहीं आ सकती था कि एक हाथ से वहां पे बर्तन धुलते रहे, दूसरी टांग मेरी यहाँ पर ऊपर शो करने के लिए। अनएक्सपेक्टेड अनरियल एक्सपेक्टेशंस ना औरतों से रखा करें आप लोग। लेकिन मुझे किसी का आइडिया वो पसंद आया था कि किचन से बैठ के कर लो, साथ साथ मांझी जाओ साथ साथ। नेक्स्ट एपिसोड अगर कोई ऐसी बात हुई तो फिर आ जाना वहां। हाँ, यही करना है ना। देखो बंदा कहीं भी कर सकता है। हाँ। अच्छा गाइस, तो हमारी जिंदगी का एक ही अलमिया है जहाँ से हम स्टार्ट करते हैं वहीं पे खत्म भी हो जाता है, वो है स्मॉग। और स्मॉग के बारे में अब ये है कि हुकूमत ने थानू धमकी लानी शुरू कर देती है कि जे तुसी क्या कि स्मॉग है तो हम आपको चुप के ले जाएंगे। ये क्या बात हुई? स्मॉग अगर है भी तो आप बता क्यों रहे हैं? इन्होंने भी तस्वीर लगाई, मैंने भी तस्वीर लगाई, शर्म नहीं आती आपको? मेरा तो 7,000 रुपया ज़ाया हो गया। मैंने वो AQI मीटर खरीदा था, मैं उसकी तस्वीर ही नहीं लगा सकता। मुझे समझ नहीं आ रहा मैं उसका क्या करूं। आपने मीटर ही खरीद लिया था, क्यों? आपकी ऐप नहीं है? कौन सा थक्कड़ फोन रखा हुआ है आपने? वो जो ऐप है ना वो तो बहुत कम बताती है। अच्छा हाँ, वो जो ऐप है वो तो बताती है कि वो पता नहीं उनका क्या निजाम है, किस तरह से वो करते हैं। वहां तो पाकिस्तान लाहौर जो है वो 300-400 के दरमियान फिर रहा होता है। हाँ। आप अपना AQI मीटर खरीदे, आपको पता लगेगा इतना तो आपके बेडरूम के अंदर है। दूसरा, बाहर भी जब मैं जाके अक्सर करता था ना, वो आता था 600, मैं कहता था यार बड़ा अलार्मिंग। मैं लोगों को बताया कि 600, उन्होंने कहा नहीं ए तेरे मीटर दी अपर लिमिट 600 है, स्मॉग है तो वध दे। अच्छा ठीक है। अच्छा देखिए गाइस, नई चीज पता चलती है हम जितनी बारी स्मॉग को डिस्कस करते हैं यहाँ पे। एक और चीज नई इसके अंदर यह है कि हुकूमत ने एंटी स्मॉग स्क्वाड जो है वो लॉन्च कर दिया है। आफ्टर टाइगर फोर्स ते शेरू फोर्स ते कब फोर्स, अब ये आ गई है। इन्होंने की करना था मीटर लेके भजन के और की यार, ये इन्होंने जो भी करना है इसमें अगर मेरी और तुम्हारी नौकरी लग जाए ये चीज तो बुराई क्या है? बिल्कुल कोई बुराई कि और सोचो कि हम जगह जगह पे ना छापा मार दें। हाँ, कि टैग टीम चैंपियनशिप SOP नहीं फॉलो हो रहा। ठीक है ना, बंद करें मीटर। सबसे पहले SOP है कि इनका मीटर फड़े, उसको डिस्कार्ड करें। ऊपर से ये देखो कि हम जैसे जो लोग होंगे जिनको कोई ज्यादा प्रिंसिपल्ड जिंदगी नहीं गुजारते, हमें तो किसी के भी कारोबार में से हम SOP का मसला निकाल लेंगे। हाँ बिल्कुल। और थोड़ा सा लेन देन करके ना, क्योंकि हम लालची भी नहीं है। नहीं ठीक है, हम एक बैलेंस में हम आपसे पैसे लेंगे, खड़े करेंगे और फिर आपका SOP ठीक हो जाएगा। बिल्कुल। तो आप हमारे लिए प्लीज वाउच करें कि हम दोनों को हायर किया जाए। हम वैसे ही वेले हैं तो आपके भी जो है वो दिहाड़ी लग जाएगी, हमारी भी दिहाड़ी लग जाएगी। अच्छा नेक्स्ट जो है, वैसे ही खबर काफ़ी आगे जाके डिस्कस हुई थी लेकिन सुबह मैं पहले ले आई हूँ। वो है लाहौर मेट्रो की, वो जो जिसको आप लोग जंगला बस कहते हैं और कहते हैं ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी, उसके अंदर से चीज़ें चोरी होने लगी। वायर्स, स्विच बोर्ड, स्विच कहते हैं पंजाबी में, ठीक है, प्लग, बल्ब, और वो स्कैनर्स भी खराब हुए हैं। तो मेरे ख्याल से इमरान खान ने अपना एक और वादा पूरा किया है, क्योंकि वो कहते थे कि जंगले बास्ती किसी ने लोड नहीं है, पब्लिक ने जरूरत नहीं है, तो वो ऐसे ऐसे उसको खत्म कर रहे हैं बिकॉज आपको जरूरत नहीं है। वादा पूरा हुआ है ना। हाँ, और वो तो खैर सबसे पहले तो जो था ना, वो तो मियां साहब के दौर में ही वो जो ब्रिज के नीचे जो प्लास्टिक के गमले नहीं लगे थे पूरे और वो उसमें होता था कि वो पानी का निजाम था ऑटोमेटिक, कि वो ऊपर से एक पाइप आता था और वो ट्रिकल करके सब गमलों के अंदर जाता था। हाँ, तो सबसे पहले तो लोगों ने ना वो प्लास्टिक के गमले तोड़े। नहीं, अब मेरे को पसंद नहीं आया मैं, क्योंकि वो होता ये था कि उसके अंदर ना मेरे ख्याल में एक तार भी थी। अच्छा, जो उसको शेप देती थी उस प्लास्टिक को। हाँ। तो वो मेरे ख्याल में एक गमला दे के ना तो एक सिगरेट आ जाता था। ओह सच। तो सबसे पहले तो वो गए थे। अच्छा। हाँ, अब जो है वो जाहिर है अब बड़ी चीजें जानी शुरू हुई है। तो हाउ सून ये हो सकता है कि ट्रैक से जो है वो पूरी जो है लोहा उतार के ये बेचना शुरू कर दे? हाँ, हो सकता है। है ना। हाँ। मैंने आइडिया भी दे दिया, अगर आपने वो बेचना है तो बेच दे, कोई बात नहीं, फड़ा किसी ने भी नहीं जाना। हाँ हाँ,
کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. پکڑے بھی جائیں گے تو کوئی نہیں ہے, تو ماڈل ٹاؤن کچہری کا کیس ہے, کوئی بڑا کیس نہیں ہے. ماڈل ٹاؤن ہاں سے مطلب مجھے یاد آیا ہے, پہلے آپ پوائنٹ کر لیں پھر میں بتاتی ہوں آپ لوگوں کو. آپ ماڈل ٹاؤن کے بعد کہاں تھی؟ کہاں تھی میں؟ اب آپ لوگ کی ہڈیاں توڑ دوں گی اگر آپ لوگوں نے پھر مجھ سے پوچھا کہ میں ماڈل ٹاؤن کے ٹائم کہاں تھی, کیونکہ ماڈل ٹاؤن کیس کے اندر جو 2 پولیس افسران شامل کیے گئے تھے ان کو تعینات کر دیا گیا ہے. ہن میں نے دسو کیا یہ سوال پوچھنا بنتا ہے؟ نہیں میرا کیا قصور ہے؟ دیکھیں مجھے نہیں پتا یہ کیا خبر ہے, کیونکہ وہ جو سارے پولیس والے تھے وہ تو کب کے تعینات, بلکہ ان کی تو پروموشنیں تو پتہ نہیں کیا کچھ ہو چکا ہے, اسی حکومت میں ہو چکا ہے. اور ویسے بھی مجھے نہ بڑا ڈر لگتا. کس بات سے؟ میں نا پولیس والوں کو نہیں ناراض کرتا, وہ ایویں گاڑی میں سے نا 130 لیٹر شراب نکلاتی ہوتی ہے, جو ہو رہا ہے نا صحیح ہو رہا ہے, تو بس ٹھیک ہے. یہ مطلب آپ ہوں گی کہیں ماڈل ٹاؤن کے بعد, مجھے نہیں پتا, میں نہیں پوچھنا چاہتا اس بارے میں, لیکن پلیز یہ سوال مجھ سے کرنا آپ چھوڑ دیں, آپ اس کیس کی جانچ چھوڑ دیں, میں نے بھی چھٹ دیو. اچھا جی, سو نیکسٹ خبر ہے ہمارے پاس. میں نا بلکہ اسی میں سے جانا چاہتا ہوں ایک اور جگہ پہ. کس جگہ؟ ہمارے پیچھے اینٹی اسموگ اسکواڈ تھا نا, تو تھوڑے دن پہلے ایک اور خبر بڑی ٹینڈ کر کے آ رہی تھی کہ کسی ریٹائرڈ جسٹس صاحب کو لگا دیا گیا ہے ارریگولر ہاؤسنگ سوسائٹیز کی کمیٹی کا ہیڈ, اور ان کی پتہ نہیں 13 لاکھ روپے تنخواہ ہے, اور یہ وہ تو وہ بڑا نا اخباروں میں 4 جگہ آئے کہ 13 لاکھ 13 لاکھ تو رقم ہی کوئی نہیں. بالکل بھی جج نے اس سے زیادہ کمایا ہونا ہے, آنریبل جج نے. ہاں نہیں مطلب ویسے بھی یہ جو ارریگولر ہاؤسنگ سوسائٹیز ہوتی ہیں, آپ نے کبھی سنا ہے کہ کوئی ہاؤسنگ سوسائٹی ارریگولر ختم کر دی گئی ہو؟ نہیں جی, ریگولیٹ ہی ہوتی ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ حکومت کو بھی ہوتا ہے کہ جی اگر ہم نے ختم کر دی تو لوگوں کی ریکوری کرانی پڑے گی جو انہوں نے پیسے دیے ہیں, وہ کون کرائے گا. تو آرڈر پہلے کا یہ ہوتا ہے کہ یہ جو ارریگولر ہے اس کو آپ نے ریگولیٹ کرتے ہیں. تو اب اس میں یہ ہے کہ جرمانہ ان سے جتنا کو وہ دے سکتے ہیں دینے, تو وہ جو سارا ہوتا ہے کہ یہ جرمانہ کتنا دے سکتا ہے, کتنا جرمانہ جمع ہوگا, کتنا نہیں جمع ہوگا, یہ تو مطلب میں یہ تو خیر آنریبل جج, لیکن میں ویسے ایک پریکٹس کی بات یہ نیلا نہیں میں کہہ رہا ہوں, اللہ معاف کرے, میں ویسے بتا رہا ہوں کہ ریگولر پریکٹس کیا ہے, یہ تو خیر کیا بات. تو اب میں یہی کہہ رہا تھا کہ یہی کہتا کہ جی سانو وہ اسکواڈ نہیں لانا, ایدے جی کوئی چھوٹی موٹی نوکری دے دی, اسی بھی کو ریگولیٹ کر دیں گے, لوگوں کے پیسے لگے انہوں نے ضائع نہیں نہ کرنا. دیکھیں مسئلہ ہے کہ میں تھوڑا سا تنگ پڑتا جا رہا ہوں بے روزگاری سے. شکر ہے تانوں بھی ہوش آئی ہے. ہاں تو تجزیہ اپنی جگہ, نوکری ہونی بڑی ضروری ہے. بالکل صحیح بات ہے. تو مجھے بھی نوکری کی ضرورت ہے, میں کہتی رہتی ہوں میرے بہت سے کام ہے, لیکن مجھے پھر بھی نوکری کی اچھی ضرورت ہے. یہ 2 پوزیشنز خالی ہوئی ہیں, پلیز ہمارے لیے جو ہے ہمیں انڈورس کیا جائے اگر کوئی پی ٹی آئی میں ہے. ہاں نہیں ادھر ضرور وہ نیر آئے ہیں اپنے نیچے, ان کو ٹیم چاہیے ہوگی. ہاں بالکل ٹیم ہم پیکج میں آتے ہیں, ٹھیک ہے نا. اچھا جی, اسموک سے یاد آیا, اسموک ابھی چلتی جا رہی ہے. اسکول والے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اسکول نہیں بند کرنے, بچے مرتے ہیں تو مر جائیں, کریئر تباہ ہوتے ہیں تو رہ جائیں. کہ ہم نے پرچے بھی ٹائم پہ لینے ہیں, اسکول بھی نہیں بند کرنے, بچہ مر جائے سال نہیں ضائع, سال نہیں ضائع ہونا چاہیے. یار جو انہوں نے کل کمال حرکت کر دی ہے. کیا کل پاکستان میں فرسٹ کلاس کا کرکٹ میچ ہو رہا تھا اس اسموک. ہاں وہ ڈی سی صاحب, آپ کو میں ضرور کچھ کہہ سکتی ہوں. وہ کیپٹن عثمان جو ہیں, انہوں نے وہ میراتھن اور وہ سارا کچھ کرانے لگے. وہ اتنے ایکسائٹڈ تھے, انہوں نے گرافک بھی شیئر کیا تھا ٹویٹر پہ کہ جی ہم میراتھن کرانے لگے ہیں. مطلب وہ چاہ رہے ہیں کہ جیسے پلیئر کو جب ہفتا ہے نا تو وہ لمبے سانس کھینچتا ہے, وہ جب لمبے سانس کھینچے گا نا تو وہ ساری اسموگ اپنے اندر لے لے گا اور کلین ایئر باہر بھیج دے گا. یہ ہے اینٹی اسموک اسکواڈ. بیسیکلی ہم نے خود ہی ہاتھ نکال دیا ہے ویژن. عثمان بوزی جو ہے نا, بوزی کا سارا کمال ہے, اس نے کہا ایسے لے کراؤ, ٹھیک ہے نا. اچھا جی, پتہ نہیں اب اسکولوں کا کیا ہونا ہے. اچھا یہ ایک بہت انٹرسٹنگ خبر ہے کہ لاہور میں جو لاما کا آؤٹ لیٹ ہے, ٹھیک ہے, ادھر علی کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں نے نہیں جانا, یہ ٹپ ہے, ٹھیک ہے. کیوں نہیں یہ وہ الماس کے کون سے والوں کا برانڈ ہے نا یہ لاما. ہاں مسئلہ یہ ہے کہ وہاں پہ آپ جائیں گے, اب یہ اس وقت میں ایکچولی تنگ ہو رہا ہوں یہ پہن کے کیونکہ بالکل سردی نہیں ہے. وہاں آپ جائیں گے تو انہوں نے کوئی چلر آن کیا ہے
اور جتنی مرضی ریکویسٹ کر لو ان سے کہ یہ خدا کا واسطہ ہے بند کریں اس کو, وہ کہتے ہیں کہ نہیں آرڈر نہیں ہے, ہم نہیں بند کر سکتے. وہاں پہ 10 منٹ کھڑے ہونے کے بعد نا آپ اس قسم کی ادھر سے جیکٹس خرید کے آتے ہو کہ وہ جو آپ پہ برفانی تودا گر جاتا ہے نا 6 مہینے کے لیے, تو اس میں بھی آپ کی بچت رہتی ہے. تو وہ آپ لے کے جب نکل آتے ہو تو پھر وہی ٹی شرٹ, وہی گندا موسم. تو گائز یہ بڑی زبردست اسٹریٹجی ہے, ویسے دوسرے برانڈس بھی کر سکتے ہیں, کیونکہ میں بھی گھر پہ بیٹھ کے جب رات کو ٹھنڈ پڑ رہی ہوتی ہے نا تو میں صوفے پہ بیٹھ کے یہی سوچ رہی تھی کہ بڑی ٹھنڈ ہے آج آرڈر کر دئیے, لیکن باہر نکلے تو کچھ فیل ہی نہیں ہوتا ہے. لیکن لاما والے پلیز آپ اس کے پلیکھے میں وہاں سے خرید و فروخت کر کے مت آ جائیے گا, سوچ سمجھ کے اپنا دماغ لڑائیں کہ باہر کیا موسم چل رہا ہے. اچھا جی, ایک اور انٹرسٹنگ خبر کراچی سے ہے. لوگ بڑا اس چیز کا گلہ کرتے ہیں کہ لاہور ہی شہر رہ گیا, ہم اس ایتھے ہی رہنے تو ایسی کی کریے. خیر کراچی میں ایک بزرگ نے جو ہے 1 منٹ کے اندر 18 سیب توڑ دیے. اب ورلڈ ریکارڈ میں کراچی دے بزرگانوں کی ہو گئے, مطلب انہاں دی آواز صاف ہے نا, اس واسطے کر سکتے ہیں. ہاں پتہ نہیں جی, کہیں اور سے اخروٹ توڑ کے دکھائیں گے تو ہم مانیں گے. ٹھیک ہے, لیکن انہوں نے 18 جو ہے وہ سیب توڑے ہیں, تو ہیٹس آف ٹو یو, بڑی اچھی آپ کی صحت ہے. بہت اچھا لگا کہ بزرگ بھی اپنی صحت کا اتنا خیال رکھتے ہیں. ہاں یہ سیب سوپ توڑے, سیب سوپ ہے وہ جو ایک ہوتا ہے نا کنو کھانے کا مقابلہ, اس میں کبھی آپ نے حصہ نہیں لینا. اچھا کیوں؟ ہاں یہ سٹرس میں مجھے نہیں پتا کیا رولا ہے, لیکن کوئی رولا ہے. عموماً یہ جو مقابلوں میں کوئی ایک بندہ ہسپتال ضرور پہنچتا ہے, اور اللہ معاف کرے اکثر لگا بھی جاتا ہے. ہاں یہ جو ہوتا ہے نا کہ 60 کنو کھا لیے, 80 کنو کھا لیے, تو پھر ٹپ گئے فوت. واقعی ہاں سٹرس کا رولا ہے, کوئی یہ بہت زیادہ نہیں کھایا جا سکتا. میرے خیال سے وہ تیزابیت نہیں ہو جاتی ہے نہ, کھٹا اول تو مجھ سے چبایا نہیں, مجھ سے ویسے کھٹا کچھ نہیں کھایا جاتا. اچھا coming back to Lahore again from Karachi. So میں ہاسپٹل سارے مسئلے نہیں مکتے. کی کرے اسی کوشش کیتی ہے دوسرے شہر کو کور کرنے, لیکن بس اتنی خبر تھی. تو میو ہسپتال کے اندر جو ڈاکٹرز ہیں وہ بھوک ہڑتال پہ چلے گئے ہیں, اور میو ہسپتال از دا بگیسٹ ہسپتال آف لاہور اینڈ دا بگیسٹ کووڈ ہسپتال آف لاہور ایز ویل. اتنے جا کے بیشک بندہ مر جائے لیکن ہے بگ, یہ آپ نہیں کہہ سکتے. تو بھوک ہڑتال شروع ہو گئی, کیا ہوا ہے؟ 7 مہینے سے ان کو تنخواہ نہیں ملی. ظلم. تو اب وہ مسئلہ یہ کہ وہ بھوک ہڑتال پتہ نہیں شروع ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی یا ہونے والی ہے, وٹ ایور, جب بھی ہوگی تو یہ پولیس سے ان کو مطلب ظاہر ہے کنٹرول کریں گے. میں تو ڈر رہا ہوں اس دن سے کہ اگر خدا نہ خواستہ پولیس کو 2 مہینے کی تنخواہ نہ دی تو کیا ہوگا. ساڈا کی پڑے گا پھر. تو یہ جو ہے نا حالات, پھر وہی بات ہے کہ وہ جب بھی کوئی ہمارے یوتھفل جو فرینڈز ہیں نا, جی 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 ان کے آگے اگر غلطی سے آپ کبھی کہہ دو کہ حالات نہیں ٹھیک, تو وہ کہتے ہیں کہ کیا ٹھیک ہے, تیرے پاس فلانا موبائل ہے, اس کے پاس فلانا موبائل, اس کے تیری کٹی نہیں بٹی. ہاں تو وہ رولا صرف اتنا ہے کہ یہ بس میک شور کہ یہ سرکاری جو ملازمین ہیں ان کو تنخواہ ملتی رہے. کیونکہ ایک چیز تو یہ ہے کہ اب ناراض ڈاکٹروں سے اگر آپ کو علاج کرانا پڑ جائے, وہ تو تن مار دیں گے, مطلب پتہ نہیں کیا کریں گے, لیکن آپ نے بیمار ہونے سے پہلے آپ 10 دفعہ سوچنا ہے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ ایک ویسے تو پولیس والے یہی کہتے ہیں کہ جی ہماری تنخواہیں اتنی کم ہیں, ڈیوٹی اتنی زیادہ ہے, ہمیں تو کرنی پڑتی ہے ادھر ادھر سے رائٹ لیفٹ کرنا, ہمارا تو پورا ہی نہیں ہوتا. سوچو ان کو سرکاری کہتے کہ تنخواہ تو تہاڈی نہیں ہے, ہن تسی اون جی پورا کر لو جو کرنے, تو پھر وہ جس مورل اتھارٹی کے ساتھ آئیں گے, ہائے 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 ہائے, جیسے جونی چنڈو تھا جہاں پہ انہوں نے جا کے کہا تھا برگر کٹو, تو ہو سکتا ہے آپ کے گھر آ کے وہ آٹا بھی لینے آ جائے. ہاں بالکل صحیح بات ہے. یہ سارے مسائل جو ہے نا دیکھنے والے ہیں. وہ اب پتہ نہیں کیا بنا ہے اس کو, آخری کچھ 1-2 مہینے پہلے تک تو یو ای ٹی کے بھی سرکار نے پیسے دینے تھے. کتنے جا رہے ہیں پیسے سارے ہیں, پتہ کراؤ دیا. پیسے ہیں ہی کوئی نہیں, ہے ہی نہیں ہے. جو سے باہر سے آ بھی رہے ہیں وہ بھی پتہ نہیں کدھر کدھر جا رہے ہیں, وہ ادھر ہی جا رہے ہیں. اچھا, تو ایک اور خوفناک خبر یہ ہے, باقی تو خوفناک تھی ہی. وہ اعظم سواتی صاحب نے یہ کہا ہے کہ میں میڈیا پہ نہیں کہہ سکتا, میرے ہاتھ بندھے ہیں, لیکن ریلوے کا کسی بھی ٹائم پر کوئی بڑا حادثہ ہو سکتا ہے. اچھا یہ نا وہی والی بات کہ پچھلی حکومتیں میں جب منسٹر کہتے ہوتے تھے نا کہ ہمارے ہاتھ بندھے میں ہم بول نہیں سکتے, تو نا یہ سارے کہتے ہوتے تھے تو پھر چھوڑ دو. جاتے کیوں نہیں, عمران کو بدنام نہ کرو, یہ یوتھ فل ہمارے یہی کہتے ہیں,
मुझे खातून स्वाति इमरान को बर्बाद कर रहे हैं। तो बड़े मसले हैं, आप लोगों को नहीं अंदाजा, रेलवे वालों के पास अपनी जमीनें नहीं है, मतलब वो है उनकी पर उनके पास फिर भी बात है हाथ सबके बंधे हैं, मुंह भी बंधे हैं, सब बंद है। बाचेंगे तो ठीक है, वरना नहीं। तो बात बूत कोई नहीं होती, बस समझ जाए, अगर आप समझ सकते हैं होशियार है तो, और नहीं होशियार तो फिर पोगो। ओके गाइस, आई थिंक हमने सारी चीजें कवर कर ली हैं। शुक्र है तुम्हारा ध्यान नहीं गया मेन्यू वाली तरफ, मैं ड्राइव सहम ही बैठा हूं कि आज थैंक यू गाइस, आप लोगों ने मेन्यू देखा है? आप सबको अब तक नेशनल मेन्यू का पता चल ही गया होगा। अली, मैं तो शुक्र अदा करती हूँ वन डिश पार्टी है लाहौर में, ठीक है, शादी के मौके पे, वरना इतना बड़ा मेन्यू तो इंस्पिरेशन बन सकता है। हाँ, लेकिन उसमें ना मुझे एक चीज है, बाकी बड़ा वो फैंसी मेन्यू है। हाँ। वो जो मीठे में वो जो हलवा है ना, वो चेज़े के लिए डाला था। मतलब ये नहीं करना चाहिए था इतना, जब वो पाइनएप्पल सैलेड्स चल रहे थे ना, तो बीच में हलवा नहीं था। नहीं, उन्होंने साथ देखे, उन्होंने गुलाब जामुन, खाली गुलाब जामुन नहीं लिखे, उन्होंने लिखा गुलाब जामुन विद शीरा। क्या खाली नहीं छोड़ेंगे, फ्रेश वहाँ पे गए। मेन्यू डिस्कस करें, इतना जबरदस्त मेन्यू है गाइस। मैंने ये सोचा है कि जिंदगी में काफी स्कोप है, अगर आप इस साइड पे चले जाएं। अच्छा, वैसे इससे हाँ नहीं, इस तो बहुत ज्यादा स्कोप है, और तुम्हारा तो इसलिए भी जाना बनता है क्योंकि तुम्हारा कारोबार खत्म होने लगा है। जिस दिन राना शमीम साहब के बेटे ने अपना व्लॉग शुरू कर लिया, खत्म तुम्हारा। राना शमीम इज अ मेजर थ्रेट टू अस राइट नाउ, ठीक है? वो एक दफा टीवी पे आए, 2 दफा आए, थरथरली मच गई है। हाँ, और सिर्फ पता है कॉमेडी की बात नहीं है। हाँ। बात ये है कि बड़े ही जेन्युइन इश्यूज हैं जिनके ऊपर उन्होंने वो किया है। मतलब पाकिस्तान में प्यो जीन नहीं देता, ठीक है, आप जितने मर्जी बड़े हो गए हो, वो वैसे का वैसा है। बड़ा रिलेटेबल कॉन्टेक्स्ट था उनके ना बातों का। हाँ, बीवी नाराज हो गई है, मतलब बीवी साइलेंट ट्रीटमेंट दे रही है, तो इसका कोई तोड़ नहीं है। सड़कों पे घूमता फिर रहा हूँ, कार जाऊँ तो क्या करूँ, बाहर ना फिरूं तो और क्या करूँ। हाँ, बहुत उसने ना मतलब चीजों से पर्दा उठाया। और फिर पता है एक और जो चीज, और जो असल चीज जिसमें लोगों का ध्यान नहीं गया, राना शमीम साहब के जो राना शमीम साहब हैं, वो इसका मतलब बहुत ही लोडेड आदमी है। उसकी वजह ये है कि आपने जो गरीब का बेटा होता है ना, उसके आपने 2500 और मुख्तलिफ बहाने सुने होंगे, लेकिन उसने कभी गर्लफ्रेंड को ये नहीं कहा होगा कि यार मैं तो शादी करना चाहता हूँ लेकिन अब्बू नहीं मान रहे या अम्मी नहीं मान रही। क्योंकि वो गरीब का होता है कि तेरा प्यो नहीं मानता फिर ना मन्ने तेनू की। ये जो मसला है ना कि अब्बू नहीं मान रहे, ये होता है अमीरों का कि भाई होना तो मैं पैसे नहीं छाड़ सकता ना, मैं ताड़े से पैसे नोटू छाड़ दिया। बड़ा पॉइंट है, ये होते हैं इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म, ठीक है, जो अली ने किया है स्टोरी के ऊपर, ताड़ा ख्याल भी नहीं गया होना। तो वो है लोडेड, उनको इसलिए वालिद की सुननी पड़ती है। तो हमारी हमदर्दियां बिल्कुल, और हमारा तन मन धन सब कुछ उनके साथ है, और हम साथ में उनको दावत भी देना चाहते हैं कि अगर वो अपना शुरू करने के बजाय ये प्लेटफॉर्म मौजूद है, अगर यहाँ पर बैठ के हमारे साथ वो ब्लॉग करना चाहें, हाँ, हम पूरा एपिसोड करेंगे आपके साथ। हम सुनना चाहते हैं कि और क्या मसाइल आपको जो है दरपेश है। हाँ बिल्कुल। और जाने से पहले मैं मतलब सिर्फ हमारे शो के लिए या पाकिस्तान के लिए नहीं, बनी नौ इंसान के लिए एक बहुत बड़ी खबर जी देना चाहता हूँ कि हमारे शो के जो ताहियात एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर हैं फरीद अलवी, वो इस वक्त इस्लामाबाद में और वो सोच रही है लाहौर आने का। वो आ गए ना तो एक शो उनके साथ बनना। एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर को हम फाइनली कैमरे पे आने का मौका देंगे। बिल्कुल, तो ये सारी कौम मिलके एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर के लिए तालियां। आप ना तो साडा की बनदा। अपना ख्याल रखिए।